اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گورنمنٹ ہائی اسکول منڈی گام سے میں ماسٹر غلام محمد ڈار 10ویں جماعت کے طلباء و طالبات سے غزل حصہ کے جو اسباق ہم نے پڑھے ہیں، اس کے بعد میں نے آپ کے لیے آج قصیدہ کا انتخاب کیا۔ اس پر ایک تھوڑی سی سرسری نظر میں ڈالوں۔ قصیدہ اصطلاحی شاعری میں اس نظم کو کہتے ہیں جو ہم وزن و ہم قافیہ اشعار پر مشتمل ہوتا ہے اور جس میں کسی کی مدح یعنی تعریف یا ہجو یعنی برائی بیان کی گئی ہو، اسی کو ہم غزل کہتے ہیں۔ 10ویں جماعت کے اس کتاب میں پہلا سبق قصیدہ مرزا محمد رفیع نے لکھا ہے۔ مرزا محمد رفیع کے متعلق میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں۔ پہلے میں یہ اشعار جو آپ کے سامنے ہے اس قصیدہ کے، یہ میں پڑھ کے آپ کو سناؤں۔ اب سامنے میرے جو کوئی پیرو جواں ہے، اب سامنے میرے جو کوئی پیرو جواں ہے، دعویٰ نہ کرے یہ کہ میرے منہ میں زباں ہے، دعویٰ نہ کرے کہ یہ کہ میرے منہ میں زباں ہے۔ میں نے حضرت سودا کو سنا بولتے یارو، میں نے حضرت سودا کو سنا بولتے یارو، اللہ رے کیا نظم بیاں ہے۔ اتنا میں کیا عرض کہ فرمائیے حضرت، آرام سے کٹنے کی طرح کوئی بھی یہاں ہے۔ سن کر یہ کہنے لگے کہ خاموش ہی رہ جا، سن کر یہ کہنے لگے کہ خاموش ہی رہ جا، اس امر میں قاصر تو فرشتے کی زباں ہے۔ کیا کیا میں بتاؤں کہ زمانے میں کہیں شکل ہے وجہ معاش اپنی سو جس کا یہ بیاں ہے۔ گھوڑا لے کے اگر نوکری کرتے ہیں کسو کی، تنخواہ کا پھر عالم بالا پہ مکان ہے۔ گزرے ہیں صدایوں الف و دانہ کی خاطر، گزرے ہے صدایوں الف و دانہ کی خاطر، شمشیر جو گھر میں تو سپر بینی کے ہاں ہے۔ سوداگری کیجیے تو ہے اس میں یہ مشقت، دکھن میں بکے وہ جو خریدے صفحہ ہے۔ یہ پہلا پیج جو صفحہ نمبر 162 پر ہے، یہ میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا۔ اب میں آپ کو انہی اشعار کی تشریح سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ اس سبق کا نام ہے قصیدہ شہر آشوب۔ قصیدہ میں نے آپ کو بتایا کسی کی اچھائی یا برائی کو بیان کرنے کو ہم قصیدہ کہتے ہیں۔ شہر آشوب، آشوب وہ شہر جہاں امن امان نہ ہو، جو پرتناؤ ہو، اسی شہر کو شہر آشوب کہتے ہیں، جس میں امن امان نہ ہو۔ مرزا محمد رفیع سودا ان اشعار میں کیا فرماتے ہیں، میں آپ کو ذرا تفصیل اس کی بتاؤں۔
अब सामने मेरे जो कोई पीरो जवान है। शायर फरमाते हैं अपने शायराना कमाल की तारीफ में, यानी अपने शायराना कमाल की तारीफ में सौदा कहते हैं कि यह कलाम मुकम्मल और बेहतरीन है, जिसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। कोई ये दावा न करे कि उसके मुंह में ज़ुबान है, यानी सौदा से बेहतर कोई कलाम लिखता है। यानी सबसे पहले अपने अशआर की तारीफ करता है। दूसरा शार, मैं हजरत सौदा को सुना बोलते यारो, नज़्म बयां है। शायर ने कलाम में तासीर पैदा, खुद का शेर किसी और से कहलवाया कि मैंने जब सौदा का कलाम सुना कि बाकी तमाम शायरों का कलाम उस के मुकाबले में कमज़ोर नज़र आए, यानी दूसरे शुअरा का कलाम सौदा के कलाम के मुकाबले में कमज़ोर नज़र आया। सुबहान अल्लाह, सौदा की शायरी का कौन मुकाबला कर सकता है। खुदा की शान है, बोलने का अंदाज है। ये अशार की तारीफ है। इसका तीसरा शायर है, इतना में किया अर्ज़ कि फरमाइए हज़रत, आराम से कटने की तरह कोई भी यहाँ है। इस शख्स ने सौदा से पूछा, यानी जो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा अपने अशआर को दूसरे के मुंह से कहलवाता है, वही उसे कहता है। ये एक शायराना फ़न है। इस शख्स ने सौदा से पूछा कि उस दुनिया में कोई ऐसा है जिसकी ज़िंदगी आराम और राहत में कटती है, गुजरती है, जो ज़िंदगी में मुसीबत और तकलीफ़ का सामना न करना पड़ता है। यानी आराम से कटने की तरह यहाँ कोई भी है। सुनकर ये कहने लगे कि खामोशी रह जाओ, इस अमर में कासिर तो फरिश्ते की ज़ुबान है। तो जवाब में कहने लगा, सौदा ने जवाब में कहा, खामोश हो जाओ, इस बात का जवाब फरिश्ते भी न दे सकेंगे। खामोशी रह जाओ, इस सवाल का जवाब फरिश्ते भी नहीं दे सकेंगे। यानी आराम से कटने की तरह यहाँ कोई भी है कि इस शहर में, इस शहर पुरआशूब में, शहर आशूब में क्या कोई ऐसा शख्स है, क्या ऐसे लोग हैं जो यहाँ आराम से ज़िंदगी गुजारते हैं, अमन अमान से ज़िंदगी गुजारते हैं। तो जवाब में उसने कहा, खामोशी रह जाओ, इस बात का जवाब फरिश्ते भी नहीं दे सकेंगे। शेर नंबर 5, क्या क्या मैं बताऊं कि ज़माने में कई शक्ल है, वजह माश अपनी सो जिसका ये बयान है। इस दुनिया में मुख्तलिफ़ किस्म के लोग मुख्तलिफ़ काम करते हैं। मैं कहाँ तक बताऊं कि ज़माने में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको रोज़ी रोटी के लिए बड़ी यानी ज़बरदस्त मुश्किलात से दुचार होना पड़ता है। ऐसे भी लोग हैं जिनको 2 वक्त की रोटी मुश्किल से हासिल होती है। और इसका छठा शार, घोड़ा लेकर नौकरी करते हैं कुसू की, घोड़ा ले अगर नौकरी करते हैं कुसू की, तनख्वाह फिर आलम बाला पे मकान है। देखो इस ज़माने की हालत ज़ार,
اس زمانے اس پرآشوب شہر کا حال یوں بیان کرتے ہیں: اس زمانے میں سب کی معاشی حالت گردش میں ہے. یعنی اس زمانے میں سب کی معاشی حالت گردش میں ہے. روزی روٹی مشکل ترین کام ہے. اگر کوئی کسی کی نوکری کرتا ہے تو اس کو تنخواہ نہیں ملتی ہے، یعنی معاوضہ نہیں ملتا ہے، اور اجرت اب دوسری دنیا میں ملنے والی ہے، یعنی کبھی ملنے والی نہیں ہے. سمجھ گئے؟ یہ چند اشعار میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی. ایک اسکرین شاٹ میں ان اشعار کی تشریح میں آپ کو دوں گا. یہ آپ خیال رکھیں جو میں نے اشعار آپ کو سمجھانے کی کوشش کی. بعد میں ایک مٹیریل بھی میں آپ سبوں کو اگر ہو سکا حالات نے اچھائی کی طرف کروٹ لی تو میں آپ کو باضابطہ طور اس کے نوٹس فراہم کروں گا، یا اگر اس سے بہتر اوپر والے نے چاہا تو روبرو بھی ملاقات ہو جائے گی. باقی آپ اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنی تعلیم کا بھی خاص خیال رکھیں. السلام علیکم.